बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मलिक सिराज अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। आज जैसा कि आप जानते हैं कि डेरा गाजी खान NA 185 के ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से मुख्तलिफ प्रोग्राम हम लोग कर रहे हैं। उसमें मुख्तलिफ सियासी शख्सियात और वो लोग जो NA 185 के इस वक्त मुमकिन उम्मीदवार हो सकते हैं उनके ऊपर हम बात कर रहे हैं। उनके पोलिटिकल बैकग्राउंड, उनका पोलिटिकल वर्थ और उनका पोलिटिकल जो प्रोफाइल है उसको हम डिस्कस कर रहे हैं। अब तक काफ़ी इंटरव्यूज़ का भी सिलसिला हम शुरू करने जा रहे हैं, एक दो किए भी हैं। आज की हमारी जो शख्सियत हैं वो लगारी कबाइल के चीफ सरदार जमाल खान लगारी हैं। सरदार जमाल खान लगारी इस वक्त एक मजबूत उम्मीदवार गिने जा रहे हैं NA 185 के ऊपर, और क्योंकि उसकी वजह यह है कि एक तो उनके घर के काफ़ी सारे लोग इस वक्त कौमी और सूबाई असम्बलियों के अंदर मौजूद हैं, जिनमें सरदार उनके छोटे भाई सरदार अवैस अहमद खान लगारी फेडरल मिनिस्टर हैं, PMLN के पंजाब के सेक्रेटरी जनरल हैं। उनके भतीजे सरदार अम्मार खान लगारी जमपुर की NA की नशिस्त से वो कौमी असम्बली का हिस्सा हैं। उनके कज़न जो हैं मोहम्मद अहमद खान लगारी MP हैं। उनके भांजे अली यूसुफ खान लगारी MP हैं। उनके कज़न के बेटे उसामा फयाज लगारी जो है ना वो MPA के जो है ना MPA बने हुए हैं और असम्बली के अंदर मौजूद हैं। महमूद कादर खान लगारी इस वक्त असम्बली का हिस्सा हैं। तो इस वक्त लगारी जो फैमिली है उसके बहुत सारे लोग इस वक्त असम्बलियों का हिस्सा हैं। तो सरदार जमाल खान लगारी के मुतालिक मैं पहले भी एक प्रोग्राम में बता चुका हूं कि उनकी फैमिली की तरफ से भी ऑफिशियली कोई बात नहीं की गई, लेकिन उनके जो करीबी मुकद्दमीन हैं, उनके जो लगारी ग्रुप के जो सरकर्दा लोग हैं, जो एक्टिविस्ट हैं पॉलिटिकल, उनकी जो बातें आ रही हैं वो उसको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। उनके मुताबिक सरदार जमाल खान लगारी हर सूरत में असम्बली का इलेक्शन लड़ेंगे। तो सरदार जमाल खान लगारी के मुतालिक मैं थोड़ा सा बताता चलूँ कि 10 मार्च 1966 को सरदार जमाल खान लगारी की पैदाइश हुई। सरदार जमाल खान लगारी ने अपनी एजुकेशन मुकम्मल करने के बाद 1994 से 97 के करीब सरदार फारूक खान लगारी उनके वालिद जो थे वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान थे। तो 96-97 में सरदार जमाल खान लगारी को डेरा गाजी खान चेयरमैन सोशल एक्शन बोर्ड बनाया गया। उस वक्त जितने डेवलपमेंट वर्क हो रहे थे वो सरदार जमाल खान लगारी की जेर निगरानी हो रहे थे। 1997-98 की जनरल इलेक्शन में सरदार जमाल खान लगारी ने डेरा गाजी खान की जो शहर की नशिस्त है यहाँ से MPA की सीट के ऊपर इलेक्शन लड़ा। उनके मद्दे मुकाबिल थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के टिकट होल्डर सरदार जुल्फकार अली खान खोसा। बड़ा टफ मैच था। सरदार जुल्फकार खान खोसा 26,000 वोट लेकर ये जीत गए और सरदार जमाल खान लगारी ने उसमें 22,000 के करीब वोट हासिल किए। ये एक बड़ी बात थी कि उनके वालिद प्रेसिडेंट थे लेकिन वो इलेक्शन लूज कर गए। और 2000-2001 के जनरल मुशर्रफ के दौर में जो बलदियाती इलेक्शन हुए उसमें सरदार जमाल खान लगारी चेयरमैन जिला नाजिम बने, चेयरमैन नहीं बल्कि जिला नाजिम बने। उस वक्त चेयरमैन जिला कौंसिल नहीं होते थे, जिला नाजिम होता था। तो 2001 में वो जिला नाजिम बने। 2005 के अंदर भी वो उम्मीदवार थे जिला नाजिम के, लेकिन अपने अंकल सरदार मकसूद खान लगारी से वो इलेक्शन हार गए। सरदार जमाल खान लगारी सेनेटर मुंतखब हुए 2020 अक्टूबर 2010 को। लगारी कबाइल के 26वें चीफ सरदार फारूक खान लगारी का इंतकाल हुआ। उनकी जगह पर उनके सबसे बड़े साहिबजादे सरदार जमाल खान लगारी लगारी कबाइल के 27 जो है ना वो चीफ मुंतखब हुए और उनकी दस्तारबंदी की गई बतौर चीफ। 2013 का इलेक्शन सरदार जमाल खान ने इलेक्शन लड़ा, 2 नशिस्तों के ऊपर इलेक्शन लड़ा, NA 172 और PP 245। NA 172 वो मौजूदा जो सेनेटर हैं हाफिज अब्दुल करीम साहब, उनसे वो हार गए, जबकि सूबाई नशिस्त के ऊपर वो कामयाब रहे और मेंबर पंजाब असम्बली मुंतखब हुए। और 2018 और 2024 का इलेक्शन सरदार जमाल खान ने नहीं लड़ा। वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर हैं, वाइल्ड लाइफ एम्बेसडर हैं स्नो लिपर्ड के, और निशानाबाजी करते हैं बहुत अच्छी, बहुत सारे कंपटीशन विन किए हुए हैं। तो सरदार जमाल खान लगारी का जो प्रोफाइल है वो खासा एक्टिव रहा है। DG खान के हवाले से उनकी एक अच्छी यहाँ पे ग्रुपिंग है, बहुत सारे लोगों के साथ उनका मिलना जुलना है, उनकी जाती दोस्तियां हैं, वो लोगों को बाई फेस बाई नेम जानते हैं। और जिला नाजिम होना और उसके बाद MP होना और उसके बाद चेयरमैन सोशल एक्शन बोर्ड और इस तरह की दूसरी एक्टिविटीज, उसमें वो चूंकि लोगों के साथ उनका इंटरेक्शन बहुत रहा है। बतौर चीफ अपने कबाइल को लुक आफ्टर करते हैं, उनके मामलात में जो है ना उनकी सरपरस्ती करते हैं, उस पे उनके जो
جو بلوچ کلچر کا آپ کہہ لیں، جو ٹریڈیشنل جو ان کی چیزیں ہیں، وہ سردار جمال خان لغاری بطور قبائلی چیف ان کو فلفل کرتے ہیں، ان رسومات کو، ان روایات کو وہ لے کر چل رہے ہیں۔ اپنے قبیلے کے وہ 27 چیف ہیں، بہت بڑا قبیلہ ہے، اور اسی قبیلے میں ان کی فیملی سے تقریباً کوئی 5-6 لوگ اس وقت اسمبلیوں کا حصہ ہیں۔ تو اس سارے سینیریو کے مطابق جو ان کے قریبی دوست ہیں، جو ان کے ملنے والے ہیں، یا ان کے جو گروپ کے پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ سردار جمال خان لغاری NA 185 کا الیکشن ہر صورت میں لڑیں گے۔ اس میں ایک سوال ان کے ساتھ کیا گیا کہ جی ان کو جو ہے نا PMLN کے ٹکٹ کے لیے، تو ظاہر ہے PMLN کے ٹکٹ کے لیے انہوں نے اپلائی کیا ہوا ہے، ان کی فیملی کے سارے لوگ اس وقت PMLN کا حصہ ہیں۔ ان کے چھوٹے بھائی پاکستان مسلم لیگ نون پنجاب کے سیکرٹری جنرل ہیں، لہذا وہ بہت کانفیڈنٹ ہیں کہ ان کو جو ہے نا یہ ٹکٹ مل جائے گا۔ لیکن ان کے اوپر جو قبائلی عمائدین ہیں، جو ان کے دوست ہیں، رفقا ہیں، وہ ان کا کہنا یہ ہے، یا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے چیف کو کسی بھی سیاسی جماعت کے ٹکٹ کی ضرورت نہیں ہے، وہ لغاری قبائل کے چیف ہیں، اور وہ اگر الیکشن ان کی فیملی کے لوگ گئے ہوئے ہیں اسمبلیوں کے اندر، تو چیف کو بھی ہر صورت میں اسمبلی کے اندر ہونا چاہیے۔ تو یہ خیر ان کی رائے ہے۔ جب سردار جمال خان لغاری ملیں گے یا ان سے ٹیلیفونک رابطہ ہوتا ہے تو ان سے ہم یہ بات ضرور پوچھیں گے۔ فی الوقت جو بات چل رہی ہے وہ یہی ہے کہ اس وقت کے جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں، اس میں ڈیرہ غازی خان کی جو نمائندگی ہے وہ بہتر انداز میں سردار جمال خان لغاری ہی کر سکتے ہیں۔ یہ ان کے گروپ کا کہنا ہے، یہ ان کے لوگوں کا ماننا ہے، یہ ان کے جو قبائلی عمائدین، مقدمین اور جو معززین ہیں، اور جو ان کے گروپ کے پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہیں، وہ بضد ہیں اس بات کے اوپر کہ جی سردار جمال خان لغاری کے بغیر یہ الیکشن ہمارے لیے کسی صورت قابل قبول نہیں، چیف کو ہر صورت میں یہ الیکشن لڑنا ہوگا۔ تو چیف کے اوپر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اپنے قبیلے کے لوگوں کا دباؤ بڑھتا جا رہا ہے کہ آپ الیکشن ہر صورت میں کانٹیسٹ کریں۔ تو دیکھتے ہیں کہ چیف آنے والے دنوں میں اپنا کیا ڈیسیژن لیتے ہیں، وہ عوامی رائے کو کس حد تک مقدم رکھتے ہیں، وہ اپنے قریبی لوگوں کی بات کو کتنا وزن دیتے ہیں، اور پھر یہ بھی دیکھنا ہے کہ اگر پارٹی کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے تو پارٹی کیا فیصلہ کرتی ہے۔ تو مختلف چیزیں یہاں پر چل رہی ہیں۔ لغاری گروپ کی حد جہاں تک بات ہے تو وہ میں آپ کو بتاتا چلوں اپنی اس ویلاگ کے ذریعے کہ لغاری گروپ کے جو لوگ ہیں وہ بہت ایکسائٹیڈ ہیں، اور ان کے ذہن میں یہ چل رہا ہے کہ چیف کو ہر صورت میں یہ الیکشن لڑنا چاہیے، اور یہ چیف کے والد صاحب یہاں سے MNA رہے ہیں، تو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ چیف ڈیزرو کرتے ہیں اس سیٹ کے اوپر کہ وہ الیکشن لڑیں اور وہ قومی اسمبلی کا حصہ بنیں۔ اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے چیف کے اوپر کہ وہ اپنے لوگوں کی رائے کو کس حد تک لیتے ہیں، اور پھر یہ بھی دیکھنا ہے کہ PMLN کا ممکنہ فیصلہ کیا ہو سکتا ہے۔ یہ بھی دیکھنا ہے کہ ابھی تک اس کے اوپر سردار اویس احمد خان لغاری کی خاموشی ہے کہ وہ اس کے اوپر کیا کہتے ہیں، اور ان کے جو دیگر اراکین ہیں، اسمبلی ہیں جو ان کی فیملی کے، کہ وہ ابھی تک خاموش ہیں، وہ اس کے اوپر کیا کہتے ہیں۔ لامحالہ ان کی درپردہ اپنی نشستیں چل رہی ہوں گی، ان کی میٹنگ چل رہی ہوں گی، وہ کوئی لائے عمل بنا رہے ہوں گے، لیکن یہ ہے کہ اس وقت لغاری قبیلے کے مطابق چیف کا اسمبلی کے اندر جانا ناگزیر ہو چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں جو پارٹی ہے وہ کیا ڈیسیژن کرتی ہے، اور جو لغاری قبیلہ ہے وہ کیا فیصلہ کرتا ہے، اور چیف کا جو سیاسی مستقبل ہے آگے کا، اس کے متعلق وہ کیا فیصلہ کن ایکشن کرتے ہیں۔ وہ پارٹی کے ٹکٹ کو کنسیڈر کرتے ہیں، نہیں کرتے، وہ الیکشن لڑتے ہیں یا نہیں لڑتے، تو یہ آنے والے چند دنوں کے اندر یہ بات سامنے ہوگی۔ لیکن اس وقت تک سردار جمال خان لغاری بطور چیف اپنے مقدمین سے مل رہے ہیں، اپنے معززین سے مل رہے ہیں، اپنی جو سب کاسٹ ہیں، جو پھلیاں جن کو ہم اپنی مقامی زبان میں کہتے ہیں، لغاری قبائل کی جو پھلیاں ہیں، ان کے جو بڑے ہیں ان سے مل رہے ہیں، ان سے رائے لے رہے ہیں، ان سے مشاورت کر رہے ہیں۔ تو مشاورت کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔ دیکھتے ہیں کہ ان کی پہلی پبلک جو اوپینین ہے وہ کب سامنے آتی ہے، وہ خود کب اپنے منہ سے اظہار کرتے ہیں اس بات کا کہ جی میں الیکشن لڑنے جا رہا ہوں۔ تو یہ تھی اب تک کے لغاری گروپ کی پولیٹیکل ڈیولپمنٹ۔ تو انشاءاللہ کوسا قبائل، اس کے علاوہ جو جماعت اسلامی، JUI، پیپلز پارٹی، ایک ایک شخصیت جو الیکشن میں کانٹیسٹ کرنے کے لیے امیدوار ہوگی تو اس کے اوپر ہم بات کریں گے۔ تو یہ تھا سردار جمال خان لغاری کا پورٹ فولیو، ان کا پولیٹیکل پروفائل، اور پھر ان کے قبائل کے جو خیالات ہیں وہ آپ تک ہم نے پہنچائے انشاءاللہ۔
نیکسٹ پروگرام تک اجازت دیجیے، تب تک اللہ حافظ۔